नहमदहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन मोहतरम, आज का हमारा मौजू है यौम आशूर का रोज़ा। अपने मौजू की तरफ आने से पहले मेरी आपसे दरख्वास्त है कि मेरी वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक ज़रूर कर दें और साथ में मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल को दबा दें ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। और नाज़रीन मोहतरम, चलते हैं मौजू की तरफ कि माह मुहर्रम का महीना इतना मुतबर्रक महीना, मुबारक महीना था कि इस दिन, इस महीने में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कसरत से रोज़ा रखते थे और सहाबा कराम को भी इसकी तलकीन फरमाते थे कि इस महीने में कसरत से रोज़ा रखा करो कि ये नफली रोज़ों में सबसे ज़्यादा अजर वाले रोज़े हैं। ये रमज़ान शरीफ के बाद, रमज़ान के रोज़ों के बाद वो तो फ़र्ज़ हैं और नफली रोज़े जो हैं उनमें सबसे बढ़कर माह मुहर्रम के रोज़े हैं। और मेरे दोस्तों, माह मुहर्रम का महीना में ही वाक़या करबला रूनमा हुआ था। इस वाक़या में करबला में हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, अहले बैत और सहाबा कराम की औलादों ने अपनी जानों के नजराने इस दीन की सरबुलंदी के लिए, इस दीन की जिंदा रखने के लिए उन्होंने अपनी जानों के नजराने पेश किए। और 10 मुहर्रम वाले दिन हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत हुई। उन्होंने ये रुतबा अपने नाना के दीन को ज़िंदा रखने के लिए हासिल किया। उनको शहीद किया गया। उनकी वजह से मेरे दोस्तों आज हम इस दिन पर कायम हैं। वो इस दीन को ज़िंदा करके और आज हमारे तक ये दीन पहुंचा है। इस्लाम ज़िंदा होता है हर करबला के बाद। उन्होंने अपनी जानों के नजराने दिए और आज हम इस्लाम के मानने वाले हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ने वाले हैं। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अल्लाह का बहुत बहुत शुक्र है कि अल्लाह की ज़ात ने हमें इस कलमा से नवाजा और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत से पैदा किया। तो मेरे दोस्तों, उस दिन की याद को ताज़ा करने के लिए हम माह मुहर्रम की 10 तारीख को रोज़ा रखते हैं। और मेरे दोस्तों, इस रोज़े की वजह से मेरे दोस्तों हमें अल्लाह ताला के हुज़ूर इस दीन की सरबुलंदी के लिए दुआएं करनी चाहिए। अल्लाह ताला से गिड़गड़ा कर इस दीन के फैलाने में अल्लाह ताला से दुआएं करनी चाहिए, सजदों को सुजूद करने चाहिए। और मेरे दोस्तों, इस मुबारक महीना में किसी पर कोई ज़्यादती, कोई जुल्म, कोई जबर नहीं करना चाहिए। हत्ता कि खुद अपने आप पर भी कोई जुल्म नहीं करना चाहिए। इससे मना फरमाया गया है। तो मेरे दोस्तों, जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से हिजरत करके मदीना आए तो वो वहाँ पर भी उनको मामूल था कि मुहर्रम के महीने में कसरत से रोज़ा रखते थे। इसमें 10वीं का रोज़ा भी आ जाता था। तो
صحابہ کرام نے دیکھا کہ اس دن تو یہودی بھی روزہ رکھتے ہیں 10 محرم کو، تو میرے دوستوں پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 10 محرم کا روزہ رکھتے ہو تو اس کے ساتھ 9 محرم کا روزہ بھی ملا لیا کرو، کہ اس سے یہود کی مخالفت ہوگی۔ یعنی اگر ہم ایک روزہ رکھتے ہیں تو یہود کے ساتھ ہماری مشابہت ہوگی، اگر 2 رکھیں گے تو ان کے ساتھ مخالفت ہوگی۔ تو یہ مخالفت کیسی تھی میرے دوستوں کہ یہودیوں نے اللہ کے حکم کو توڑا، اللہ کے دین کو چھوڑا اور اللہ کی کتاب میں رد و بدل کیا۔ اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا حکم دیا کہ 10ویں روزے کے ساتھ 9ویں کا روزہ ملا لو یا 11ویں کا ملا لو، اس سے ان کی مخالفت ہوگی۔ تو میرے دوستو، یہودی یہ روزہ کیوں رکھتے تھے کہ 10ویں محرم والے دن ہی اللہ تعالیٰ نے یہودیوں کو فرعون کے لشکر سے نجات دی تھی۔ یعنی جب حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنے اور اپنے ماننے والوں کو لے کر نکلے کہ فرعون کے ظلم سے ہم دور ہو جائیں، تو آپ کو پتہ چلا کہ فرعون کا لشکر بھی پیچھے آ رہا ہے۔ جب آپ آگے تو آگے سمندر تھا، اللہ کے حکم سے آپ نے سمندر پر اپنا عصا مارا تو اس میں راستے بن گئے، جس سے آپ سمندر سے بحفاظت پار نکل گئے۔ پیچھے فرعون کا لشکر تھا، اس نے بھی دیکھا سمندر میں راستے بنے ہوئے تو وہ اس راستے پہ چل پڑے۔ جب درمیان میں پہنچے تو اللہ تعالیٰ نے اپنے حکم سے سمندر کو ملا دیا، تو فرعون اور اس کا لشکر وہاں پہ غرق ہو گئے، اور وہ بھی دن 10 محرم کا دن تھا۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کا شکر بجا لانے کے لیے اس دن روزہ رکھا، اور یہ یہودی بھی اسی طرح 10 محرم کا روزہ رکھتے تھے۔ تو اللہ کے حبیب 10 محرم کا روزہ رکھتے تھے، ساتھ میں آپ نے فرمایا، جب آپ کو پتہ چلا کہ وہ 10 محرم کا یہودی روزہ رکھتے ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اب ہم 2 روزے رکھا کریں گے، 9ویں کا ساتھ ملا لیا کریں گے۔ تو اس طرح میرے دوستوں 9ویں اور 10ویں کا روزہ رکھنے کا کہا گیا۔ اس سے یہودیوں کی مشابہت بھی نہیں ہوگی اور ان کی مخالفت ہو جائے گی۔ اس طرح یہ دوستوں یہ 2 روزے ہم پر بتائے گئے کہ جو بھی روزے رکھو، ان روزوں کا اجر بہت ہے میرے دوستوں، کہ جو یہ روزہ رکھتے ہیں وہ ان کو 1 سال کے جو گناہ معاف ہو جاتے ہیں، یعنی کہ 1 سال کے گناہوں کا کفارہ ہے، اور نفلی عبادات میں بھی سب سے بڑھ کر ہے، اور اہل بیت کے ساتھ بھی ہماری محبت کا تقاضا ہے۔ اور پھر دوسرا روزہ رکھنا یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے۔ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا کہا تھا 2 روزے رکھنے کا، کہ آئندہ سال ہم بھی 2 روزے رکھیں گے، تو اس سے اگلے سال میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے پردہ فرما گئے تھے۔ لیکن میرے دوستوں ان کا فرمان تو ہے کہ یہودیوں کی مشابہت اختیار نہ کرو۔ اس لیے
ہم بھی جب 9ویں کا روزہ 10ویں کا روزہ رکھیں تو ساتھ میں 9ویں کو ملا لیں یا 11ویں کو ملا لیں. 9ویں کا رکھیں تو یہ افضل ہے. اور صحابہ اور اہل بیت کے ساتھ حضرت امام حسین علیہ السلام اور اہل بیت کے ساتھ محبت کا تقاضا ہے. اللہ تعالی ہمیں کہے سننے پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو کمی کوتاہی رہ گئی ہے اللہ تعالی ہمیں اس سے معاف فرمائے. اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.